الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا الله، صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله الصديق الأمين المتين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاكرين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آئیے کچھ معروفات پیش کیے جائیں بلفظ دیگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کچھ نذرانہ پیش کیا جائے، کیونکہ ہم اہل سنت و جماعت کا طریقہ یہی ہے کہ اپنے آپ کو ہم لوگ شیعوں اور واپسیوں سے اس انداز کا ممتاز کرتے ہیں کہ ہماری مجلس کا آغاز جو 10 روزہ مجالس مناقب ہوتی ہے ان میں اللہ تعالیٰ کی توحید پر سب سے پہلے روشنی ڈالی جاتی ہے، اور اس کے بعد آقا علیہ السلام کی شان و عظمت کو اجاگر کیا جاتا ہے، پھر خلفاء اور صحابہ، اور پھر اس کے بعد اہل بیت کا تذکرہ ہوتا ہے. تو آئیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کچھ باتیں پیش کر کے اپنی بندگی کا اظہار کیا جائے. اس سے پہلے ایک حدیث پاک پر عمل کرتے ہیں. اس حدیث پاک کو امام دار قطنی نے مسند الفردوس کے اندر نقل فرمایا، جس کے راوی پیکر صداقت حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بیان فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو بندہ مجھ پر ایک بار پوری زندگی میں ایک بار کی بات ہو رہی ہے، تو جو بندہ آقا فرماتے ہیں مجھ پر ایک بار درود پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اسے پرسرات پر روشنی عطا فرمائے گا. جس کو پرسرات پر روشنی چاہیے وہ بندہ مصطفیٰ پر درود پڑھے. ارے اندازہ لگاؤ، جب ایک بار درود بندہ پڑھتا ہے پرسرات روشن ہو جاتا ہے. تو اندازہ لگاؤ بریلی کا تاجدار کیا ذہن دے رہا ہے، کہہ رہا ہے کہ ایک بار میں کہہ دو کعبے کی بطرود تجھا تم پہ کروڑوں درود. معاملہ یہ ہے ایک بار درود جب بندہ پڑھتا ہے تو پرسرات روشن ہو جاتا ہے. تو بریلی کا تاجدار بتا رہا ہے ہم کروڑوں درود پڑھ کر خالی پرسرات کو ہی نہیں روشن کر رہے ہیں، کروڑوں درود پڑھ کر دنیا کو بھی روشن کر رہے ہیں، قبر کو بھی منور کر رہے ہیں، حشر کو بھی منور کر رہے ہیں، اور پرسرات پر بھی روشنی حاصل کر رہے ہیں. اب اگر کوئی بندہ کھڑا ہو جائے کہ میاں ایک بار اور کروڑ کیسے، یہ بھی معاملہ ہوگا. تو ڈائریکٹ جیسے کروڑ کا لفظ ہماری زبان پر آتا ہے پیٹ میں ادھر پر ہو تکلیف ادھر. تو ڈائریکٹ آگے ابو داؤد شریف کی حدیث پہلے لے لے کہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، چنانچہ آقا علیہ السلام آئے، خاتون کو آپ نے دیکھا. ابو داؤد شریف کتاب الصلاح کے اندر کی حدیث موجود، حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، آنے کے بعد آقا علیہ السلام نے دیکھا ایک خاتون ہے جو کنکر لے کر کے تسبیح پڑھ رہی ہے، کنکر سے تسبیح پڑھ رہی ہے. مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خاتون کو دیکھا تو دیکھنے کے بعد ارشاد فرمایا، یہ بتاؤ کیا میں تم کو اس سے بہتر طریقہ نہ بتا دوں؟ انہوں نے عرض کیا، کیوں نہیں یا رسول اللہ، کیونکہ صحابہ بہتر طریقے کے متلاشی اور بہتر طریقے کے جو مشکات پڑھا کرتے تھے، اس لیے انہوں نے عرض کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیوں نہیں. آقا علیہ السلام نے فرمایا، جب تسبیح پڑھا کرو اپنی انگلیوں پر پڑھا کرو، اس لیے کہ یہ انگلیاں رب کی بارگاہ میں تمہاری تسبیح کی گواہ بن جائیں گے. اس کے بعد آقا علیہ السلام نے فرمایا، کون سی تسبیح پڑھو؟ بڑی لمبی تسبیحات کا تذکرہ کیا. اس میں آقا علیہ السلام نے جو جملہ ارشاد فرمایا وہ یہ تھا، سبحان اللہ عدد ما خلق اللہ فی السماوات والارض. مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
کہہ دو سبحان اللہ عدد ما خلق اللہ السماوات والارض. مطلب یہ ہے اللہ کو پاکی ہے آسمانوں اور زمین کی مخلوق کی تعداد سے. اب زمین و آسمان میں مخلوق کتنی ہے؟ کہا لاکھوں کروڑوں ہے. اللہ تعالیٰ ہی تعداد جانتا ہے. تو مصطفیٰ نے بتایا ایک بار میں کہہ دو جتنی مخلوق ہے اس مخلوق کی تعداد کے اعتبار سے اللہ کی تسبیح ہے. تو مطلب ذہن مل گیا ایک بار میں اگر بندہ چاہے تو لاکھوں اور کروڑوں درود و سلام بھی پڑھ سکتا ہے اور لاکھوں اللہ تعالیٰ کی تسبیح بھی بول جھوم جھوم کر آقا کی بارگاہ میں درود و سلام پیش کرے اور سب کو گواہ بنانے کی نیت سے پڑھے صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ صلی اللہ علیہ وسلم صلوات و سلام علی کے راستے پر یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اور یاد رکھے بلند آواز سے درود پڑھنا یہ کیوں ہوتا ہے؟ اس سے پہلے بھی شاید آیا تھا تو میں نے بتایا تھا آگے گفتگو دراز ہو چونکہ ہمارے لب جو ہلتے ہیں لب ہلتا ہے کام بنتا ہے لیکن اگر آواز بلند ہوتی ہے تو کیا کیا ہو جاتا ہے. آئیے فتاوی رضویہ کا مطالعہ کرتے ہیں. حضور اعلی حضرت علی رحمت علی زمان نے لکھا کہ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم رات میں جو ہے صحابہ کے لیے کشت فرمایا کرتے تھے. مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم رات میں جو ہے کشت فرما رہے تھے اور کشت کرتے ہوئے آقا علیہ السلام جو ہے ابو بکر صدیق کے دروازے پر پہنچے اور آپ کو دیکھا قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں بہت آہستہ آہستہ قرآن پڑھ رہے ہیں. اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بلال کے کارخانے پر تشریف لے گئے. حضرت بلال کو کیا دیکھا؟ وہ بھی قرآن پڑھ رہے ہیں لیکن قرآن پڑھنے کا انداز بڑا ارادہ ہے. کچھ یہاں سے پڑھتے ہیں کچھ وہاں سے پڑھتے ہیں کچھ وہاں سے پڑھتے ہیں اس انداز میں قرآن مکمل کر رہے ہیں. اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم عمر کے پاس تشریف لے گئے. عمر کو دیکھا وہ قرآن پڑھ رہے تھے تو بہت چلا چلا کے قرآن پڑھ رہے تھے بہت بلند آواز میں قرآن پڑھ رہے تھے. مصطفیٰ نے اس وقت کوئی کلام نہ فرمایا. جب سویرا ہوا صحابہ کرام کو اپنے پاس بلایا. بلانے کے بعد آقا علیہ السلام نے فرمایا اے ابو بکر میں نے رات میں دیکھا تم بھی قرآن پڑھ رہے تھے لیکن بہت آہستہ آہستہ پڑھ رہے تھے آخر آہستہ پڑھنے کی وجہ کیا تھی؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مصطفیٰ کی بارگاہ میں عرض کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن میں جس کو سنا رہا ہو وہ بہرا نہیں ہے وہ سنتا ہے سمیع اور بصیر ہے. اس کے بعد آقا علیہ السلام نے حضرت بلال سے فرمایا اے بلال تم کیوں ایسے پڑھ رہے تھے کچھ یہاں سے کچھ وہاں سے اور کچھ وہاں سے؟ تو حضرت بلال نے عرض کیا حضور قرآن کی مثال ایک دسترخوان کی طرح ہے کہ دسترخوان میں جب قسم قسم کا جو ہے قسم قسم کا سامان اور نئے نئے ڈشیں رکھ دی جاتی ہیں تو آدمی کبھی اس سے کھاتا ہے کبھی اس سے کھاتا ہے کبھی اس سے کھاتا ہے. تو قرآن اللہ کی عظیم نعمت ہے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہاں سے پڑھو اس لیے کچھ یہاں سے پڑھ لیتا کچھ وہاں سے پڑھ لیتا. اس کے بعد آقا علیہ السلام نے حضرت عمر کی طرف توجہ دی ارشاد فرمایا اے عمر تم کیوں چلا چلا کر قرآن پڑھ رہے تھے؟ حضرت عمر نے تین وجہ ذکر کی ہے. پہلی وجہ آقا کی بارگاہ میں عرض کیا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں قرآن زور زور سے اس لیے پڑھ رہا تھا کہ رب راضی ہو جائے شیطان بھاگ جائے اور انسان کا نفس مغلوب ہو جائے. تو معلوم یہ ہوا زور سے قرآن پڑھو شیطان بھاگتا ہے معلوم یہ ہوا قرآن پڑھو زور سے شیطان بھاگتا ہے سلام پڑھو زور بلند آواز پڑھنے کے حوالے سے لیکن یاد رکھنا یہ محرم کا موقع ہے ہم کو بھی ساتھ دینا ہے. خالی ایسے نہیں کہ مقدر صاحب بولتے رہے آپ کو بھی بولنا پڑے گا. اور یاد رکھو بولنا بھی کیا ہے تو صرف ایک بات یاد رکھو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری شریف کے اندر ارشاد فرمایا آقا فرماتے ہیں حدیث کا ایک جملہ ہے اور یہ حدیث حضرت سعد بن سہل سعد بن سعد صاحب رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے اور یہ حدیث کتاب الصلاۃ کے اندر موجود ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اے لوگوں سنو انما التصدیق للرجال والتصدیق للنساء. مصطفیٰ فرماتے ہیں کہ تالی بجانا یہ عورتوں کا کام ہے اور سبحان اللہ بولنا یہ مردوں کی کام ہے.
तो साथ देना पड़ेगा, देंगे ना साथ? बोलिए भाई, निकाह नहीं कबूल करा रहा हूँ कि शर्मा रहे हो। बोले बोलेंगे ना, अरे मर्द है कि नहीं? अरे मर्द है इसलिए सुभान अल्लाह बोलते। बोले सुभान अल्लाह, यही वजह। एक हदीस और सुन ले, सुभान अल्लाह की शान। सुभान अल्लाह तो हम सुन्नियों का काम है खाली। हर आदमी नहीं कहता कि मुस्तफा करीम जब मेराज पे तशरीफ ले गए। ये इसलिए सारी बातें तमहीद के तौर पर पेश कर रहा हूँ कि एक जबरदस्त सहन बन जाए, फिर उसके बाद गुफ्तगू हो तो मजा आ जाए। एक बार बोले या रसूल अल्लाह, हाथ उठा के बोले या रसूल अल्लाह। अल्लाह इन उठे हुए हाथों की लाज रख ले, तमाम मुसलमानों की परेशानियों को दूर फरमा दे। मैं हदीस सुना रहा था, अल्लामा ज़रकानी अली रहमत रिज़वान ने शरह अल-वाहिदुन लदुनिया के अंदर लिखा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज पर तशरीफ ले गए, तो आका अलैहिस्सलाम जब मेराज पर गए, अंबिया-ए-किराम से मुलाकात हुई, उनमें अबुल अंबिया हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया था, अपनी उम्मत को मेरा सलाम कह देना और अपनी उम्मत को बता देना कि जन्नत अल्लाह ताला ने बनाई है, अभी वो खाली है और उसको भरने के लिए चार कलिमात हैं। अगर उसके उसको भरना है तो चार कलिमात कहना पड़ेगा। चुनाचे वो कहते हैं वह अखबिरहा अन्ना गिरासहा ला इलाहा इल्लल्लाह सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहू अकबर। हज़रत इब्राहिम कहते हैं आप अपनी उम्मत से कह देना कि अपनी उम्मत को बता देना कि जन्नत खाली है बिल्कुल, लेकिन जन्नत में दरख्त लगता है, लेकिन वो दरख्त कैसे लगेगा? तो कहते हैं कह देना सुभान अल्लाह कहने से और कह देना अल्लाह अकबर कहने से, अल्हम्दुलिल्लाह कहने से, कलमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने से। ये वो चार कलिमात है कि बंदा सवाल से अदा करता है और अल्लाह ताला उसके नाम का जन्नत में दरख्त लगा देता है। और जन्नत में जिसके नाम का दरख्त होगा उसके जन्नती होने का यकीन हो जाता है। इसीलिए तो बरेली का ताजदार कहता है तुझसे और जन्नत से क्या मतलब, वहां भी दूर हो हम रसूलुल्लाह के जन्नत दरख्त लगता है। इसीलिए हर आदमी सुभान अल्लाह नहीं बोल पाता, ताली बजा के काम चला लेता है, बोलता है समझता है कि सुभान अल्लाह बोल के कोई फायदा नहीं है, और सुभान अल्लाह वही बोलता है जिसको अल्लाह ने जन्नती बना कर दुनिया में भेजा। माहौल तो बनाए, बोले एक बार जोर से बोले, ये लगता है खाना खा के आया है ना। ग्यारहवीं और बारहवीं के बीच में चल रहे हैं और ग्यारहवीं और बारहवीं में तो सुनने के अंदर बनी एनर्जी होती है कि नहीं होती है? तो उस एनर्जी को जाहिर करते एक बार और बोल दे। मैं इसलिए बुलवा रहा हूँ ताकि माहौल बन जाए। हम लोग मदरिस लोग हैं, जब तक बच्चों से बुलवाते नहीं दस गाह में बच्चों को पढ़ाओ, जब से गाह में आ जाओ बच्चों को पढ़ाओ है ना। बहरहाल अल्लाह तबारक व तआला हमारे पढ़ने और आपके पढ़ाने को, आपके सुनने को अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। अब दरख्त लगता है जन्नत में सुभान अल्लाह कहने से और वो दरख्त खजूर का लगता है। बहरहाल ये सब सारी बातें तमहीदी हैं, आगे गुफ्तगू चले इससे पहले झूम झूम कर और दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम लोग मुसलमान हैं, मुसलमान अल्लाह ताला को एक मानता है, मुसलमान अल्लाह तबारक व ताला की वहदानियत की गवाही देता है, मुसलमान सब कुछ करने के लिए तैयार है, लेकिन रब की बारगाह में अगर कोई गुस्ताखी करे तो ये गवारा करने के लिए तैयार नहीं है। अब अल्लाह ताला की शान क्या है, अल्लाह तबारक व ताला के बारे में कुफार ने मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर सवाल किया था, आप अपने रब के बारे में हमें बताएं, आपका रब कैसा है, क्या वो सोने का है, क्या वो चांदी का है, क्या वो हीरे का है, क्या वो पत्थर का है? क्योंकि वो माबूदाने बादला जो पत्थर और अजर होते हैं उनकी वो लोग पूजा करने वाले माबूद हकीकी के बारे में पूछ रहे हैं। तब अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया ऐ महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये आपसे मेरे ताल्लुक से पूछ रहे हैं, आपसे पूछा है, अगर अल्लाह ताला चाहता तो उनके दिमाग में बात डाल देता, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला
اللہ نے یہ دنیا کو بتا دیا, اے دنیا والوں سنو, میرا پیغام تم تک پہنچے گا تو پہنچانے والا کوئی اور نہیں ہوگا, جو پہنچائے گا اسے ہی میرا پیغمبر کہا جائے گا, وہی وسیلہ ہوگا. مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ان لوگوں نے سوال کیا تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, اے محبوب کہو قل ھو اللہ احد, اے محبوب آپ کی زبان سے نکل جائے, آپ کہہ کہو کہ وہ اللہ ہے وہ ایک ہے. اب سوال یہ ہوتا ہے اللہ ایک ہے تو جو انسان اکیلا ہوتا ہے, جو بھی مخلوق اکیلی ہے, تو اگر وہ کاروبار اس کا بڑا ہوتا ہے, وہ پریشان ہو جاتا ہے, وہ دوسروں کا محتاج ہوتا ہے. ایک آدمی ہے کارخانہ چلا رہا ہے, اکیلا ہے وہ اکیلا کارخانہ چلائے گا, پریشان ہو جائے گا تو وہ کاریگر کا محتاج ہوتا ہے, دوسرے سنبھالنے والوں کا محتاج ہوتا ہے. اور انسان کے دماغ میں فوراً ایک خیال پیدا ہوتا ہے وہ اکیلا ہے, اس کا کوئی شریک نہیں ہے, تو کیا وہ محتاج ہے؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں محبوب کہہ دو محتاج تو تم ہو, اللہ الصمد, اللہ وہ کسی کا محتاج نہیں ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے انسان اکیلا ہے کاروبار کر رہا ہے اور وہ کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتا, اس لیے کہ اس کا بیک اپ بڑا مضبوط ہے, اس کا سپورٹ بڑا مضبوط ہے. اور سپورٹ جو ہوتا ہے عام طور سے تین لوگ کرتے ہیں, یا تو سپورٹ بیٹا کر دیتا ہے کہ باپ بوڑھا ہو گیا, کاروبار کو اس نے چھوڑ دیا, اب بیٹا کاروبار کو سنبھال رہا ہے, اور پہلا سپورٹ بیٹے کا ہوتا ہے, دوسرا سپورٹ باپ کا ہوتا ہے کہ باپ کاروبار کر رہا ہے اس لیے بیٹا مٹر گشتیاں کر رہا ہے. اور آگے بڑھو کبھی کبھی تیسرا سپورٹ بھی آتا ہے, وہ تیسرا سپورٹ دوسرے رشتے داروں کا ہوتا ہے. تو فوراً دماغ میں خیال آیا اللہ بے نیاز ہے, اللہ کسی کا محتاج نہیں ہے, لیکن زمین و آسمان کا نظام چلا رہا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کس انداز میں چلا رہا ہے, کیا وہ کسی کی مدد نہیں لیتا؟ تو اللہ تعالیٰ فوراً فرماتا ہے لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد, اللہ نہ کسی کا باپ ہے, اللہ نہ کسی کا بیٹا ہے, اللہ کا کوئی رشتہ دار نہیں ہے, لہذا بیک اپ کی طرف توجہ مت کرنا. اللہ تبارک و تعالیٰ کا معاملہ تو ایسا ہے وَإِذَا قَضَى أَمْرًا فَيَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُونُ, اللہ تبارک و تعالیٰ جب کسی معاملے کا فیصلہ فرماتا ہے تو خالی فرماتا ہے ہو جا تو چیز ہو جا, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت ہے. اب یہی پہ ایک بات اور بتاتا چلوں, یاد رکھیں پچھلی جو قومیں گزری ہیں ان قوموں میں یہودیوں کا بڑا عجیب و غریب عقیدہ رہا, نصرانیوں کا بڑا عجیب و غریب عقیدہ رہا, اور عرب کے اندر ایک قبیلہ تھا, اس قبیلے کا نام قبیلہ بنو خزاع تھا, اس کا بھی بڑا عجیب و غریب عقیدہ تھا. یہودیوں کا عقیدہ یہ تھا حضرت عزیر علیہ السلام معاذ اللہ ثم معاذ اللہ نقل کفر کفر نہ باشد, چنانچہ ان لوگوں نے حضرت عزیر علیہ السلام کو جو ہے اللہ کا بیٹا مانا ہے معاذ اللہ, اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جو ہے نصرانیوں نے اللہ کا بیٹا مانا ماشاء اللہ. اور آگے بڑھے قبیلہ بنو خزاع جو عربی قبیلہ ہے عرب کا رہنے والا ہے, ان لوگوں نے شرارت کی اور یہ کہا آدمی کی جو بچیاں ہوتی ہیں وہ بچیاں پردے میں رہا کرتی ہیں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو فرشتے ہیں وہ دکھائی نہیں دیتے ہیں, وہ پردے میں رہتے ہیں, تو کیا فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں؟ ان لوگوں نے بیٹیاں کہنا شروع کر دیا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تم لوگ یہ سمجھتے ہو کہ تمہارے اور اللہ کے لیے بیٹیاں ہیں, جن کا ادھر قسمت غیظہ, یہ ایسا بٹوارا ہے جو رب کو پسند نہیں ہے. پھر کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان قبیلوں کا رد فرمایا ہے, اللہ تعالی نے بتا دیا لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد, اللہ وہ ہے جس کا نہ کوئی بیٹا ہے, اللہ وہ ہے جس کا نہ کوئی باپ ہے, اللہ وہ ہے جس کا نہ کوئی رشتہ دار ہے. اگر اللہ تعالی سے بندوں کا رشتہ ہے تو صرف ایک رشتہ ہے, وہ رشتہ یہ ہے کہ اللہ تعالی معبود ہے, بندہ اس کی عبادت کرنے والا ہے, بندہ اس کے سامنے سر کو جھکانے والا ہے. اب آؤ ذرا اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں اور دیکھیں, اللہ تبارک و تعالیٰ ہی جو ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب چیز کو پیدا فرمایا, سب سے پہلے مصطفیٰ کے نور کو پیدا فرمایا ہے. مصنف ابن ابی شیبہ کی حدیث پاک ہے, یہاں پر خیر مقلدوں نے شرارت کی ہے اور مصنف ابن ابی شیبہ سے اس حدیث کو نکالنے کی جسارت کی ہے, ناپاک کوشش کی, لیکن قربان جاؤ سادات مہرانہ پر, خاص طور سے امین ملت پر, اللہ تعالیٰ ان کے سائے کو دراز فرمائے. خالی ایک حدیث کو جو ہے, خالی ایک نسخہ جو بیروت میں باقی رہا,
اس نسخے پہ آپ نے محنت کی ہے, لاکھوں روپے خرچ کر کے اسی نسخوں کو چھپا کے لوگوں کے سامنے پیش کیا ہے. ورنہ غیر مقلدوں نے اتنی شرارت کی, اتنی شرارت کی کہ اس حدیث کو حدیث نور کہا جاتا ہے. ان لوگوں نے اس حدیث کو مصنف ابن ابی شیبہ سے نکال ڈالا تھا. یاد رکھو یہ مصنف ابن ابی شیبہ ہے. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے نور کو پیدا فرمایا. اب میں آپ کے ذہن جو ہے خالی توجہ چاہتا ہوں. یاد رکھو جب نبی کا نور پیدا ہوا نہ زمین ہے نہ آسمان ہے نہ کوئی جگہ ہے نہ کوئی مکان ہے, اور جو کوئی چیز نہ ہو اسی کو نامکا کہتے ہیں, اسی کو کوئی جگہ نہیں ہے یہ کہا جاتا ہے. اب اندازہ لگاؤ نہ آسمان ہے نہ زمین ہے نہ جگہ ہے نہ مکان ہے, تو معلوم یہ ہوا جو کوئی چیز نہیں ہے اس کو نامکا کہا جاتا ہے. اب اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے جب نبی کے نور کو پیدا فرمایا تو جہاں پر رکھا ہے اسی مقام کو لامکا کہا جاتا ہے. میرا نبی معراج کی رات اسی مقام پر گیا تھا اسی لیے کہا جاتا ہے میرا نبی لامکا گیا ہے. بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلے اپنے نبی کے نور کو پیدا فرمایا ہے, پھر اسی نور سے جو ہے ساری کائنات کو پیدا فرمایا, اور اس نور کی دیکھیے جلوہ گئی. وہ نور نہ ہوتا اللہ تعالیٰ کچھ نہ پیدا فرماتا, وہ نور ہے اس لیے اللہ نے سب کو پیدا فرما دیا. اور آگے بڑھو, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی نور کے صدقے سب چیز کو بنایا ہے. اس پر خالی ایک حدیث پیش کروں اور حدیث کے ساتھ ساتھ ان لوگوں کا رد بھی کرتا چلو. اور یاد رکھنا غیروں کا رد کرنا یہ اللہ کی سنت ہے. اللہ تعالیٰ نے سورہ اخلاص کے اندر جو ہے غیروں کا رد فرمایا ہے, یہودیوں کا رد فرمایا ہے, اللہ تعالیٰ نے نصرانیوں کا رد فرمایا ہے, قبیلہ بنو خزاع کا رد فرمایا ہے, کیونکہ ان لوگوں کا عقیدہ یہی رہا اللہ کے بیٹے ہیں اللہ کی بیٹی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے بتایا ارے اللہ کا کوئی باپ نہیں ہے اللہ کا کوئی بیٹا بھی نہیں ہے, لہذا اللہ نے رد فرما دیا ہے, اسی کو تو رد کہا جاتا ہے. آگے بڑھے یہ حدیث دیکھتے چلے. اس حدیث کے باروں میں ناداروں نے یہ شرارت کی اور یہ کہا کہ یہ حدیث ضعیف ہے کیونکہ ان کے اوپر جو ہے یہ حدیث جو ہے کوہ ہمالیہ بن کر ٹوٹ پڑتی ہے. لیکن یاد رکھو کسی کے ضعیف کہنے سے حدیث ضعیف نہیں ہو جاتی ہے. تین حوالے پیش کر رہا ہوں اور تینوں حوالوں کے اندر اس حدیث کو صحیح کہا گیا ہے. پہلا حوالہ دیکھیں مستدرک الصحیحین کے اندر امام حاکم نے اس حدیث کو نقل فرمایا ہے اور لکھنے کے بعد کہا اللہ شرط البخاری ولم یخرج, فرماتے ہیں کہ یہ بخاری کی شرط پر ہے لیکن امام بخاری اور امام مسلم نے لکھا ہے. اور اسی طریقے سے معجم صغیر کے اندر بھی یہ حدیث ہے, وہاں پر بھی اس حدیث کو صحیح کہا گیا ہے. المعیب اللدنیہ کے اندر بھی ہے, وہاں پر بھی جو علامہ قصرانی نے اس حدیث کو صحیح کہا ہے. لیکن نادان کہتے ضعیف ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو مغالطہ ہو گیا. مغالطہ یہ ہوا آدم علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت میں پیدا فرمایا اور ارشاد فرمایا آدم کھاؤ جہاں سے چاہو وہ کھاؤ ولا تقرب هذه الشجرة, لیکن اس درخت کے پاس مت جانا. جیسے باپ اپنے بیٹے سے کہتا ہے بیٹا جو چاہو کھاؤ لیکن چوک پر مت جانا. اب آدمی چوک پر نہیں جاتا ہے, سرکل پہ نہیں جا رہا ہے, اور وہاں سے اگر چاہے تو کھانا منگا کے کھا رہا ہے. اس کو یہ نہیں معلوم تھا کہ چوک کے تمام سامان سے روکا گیا ہے, خالی چوک پر جانے سے نہیں روکا گیا. آدم علیہ السلام سے فرمایا گیا درخت کے پاس مت جانا. آدم علیہ السلام نے تصور کیا پاس جانے سے منع کیا گیا ہے, کھانے سے نہیں منع کیا گیا. آدم علیہ السلام نے منگایا اور اسے تناول فرمایا, اور تناول فرماتے ہی بدن پہ جو ناخون کے کپڑے تھے وہ ناخون کے کپڑے نکل گئے. بدن پہ جو ناخون کے کپڑے تھے وہ نکل گئے. یاد رکھو یہ قرآن کا جملہ بول رہا ہوں, قرآن کا مفہوم بول رہا ہوں. لوگوں میں مشہور یہ ہے آدم علیہ السلام نے درخت سے جب کھایا تو درخت کھانے کے بعد جو ہے معاملہ ہو گیا, اب معاملہ سمندر غلاظت کا معاملہ ہو گیا. یاد رکھو قرآن یہ کہتا ہے بدن سے پر جو ہے کپڑے اتر گئے تھے, اور جب کپڑے اترے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا تمام درختوں کے پاس آدم علیہ السلام گئے, کسی درخت نے اپنے پتے کو پیش نہیں کیا تھا. لیکن جیسے ہی انجیر کے پاس پہنچے ہیں جیسے ہی جا کے کھڑے ہوئے انجیر قدموں میں گر گیا, اپنے پتوں کو آپ کی بارگاہ میں پیش کر دیا. رب کو یہ ادا اتنی پسند آئی کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے وَقِيلَ
ہے انجیر کی قسم, کیونکہ یہ آدم کے سامنے جھکنے والا ہے, تو جو نبی کے سامنے جھکتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو بلندی عطا فرماتا ہے. اور جھکنے سے مراد سر جھکانا نہیں ہے, جھکنے سے مراد دل کو جھکانا ہے, جھکنے سے مراد محبت کو قربان کرنا ہے, جھکنے سے مراد یہ ہے اپنی آل اولاد کو قربان کرنا ہے. اور آگے بڑھو, آدم علیہ السلام نے پھر اس کے بعد ایک جملہ کہا, سورہ آراف میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, وَقَالَا رَبَّنَا وَلَمْ نَعْلْفُسَنَا وَإِنْ لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اور ان دونوں نے کہا, یعنی آدم علیہ السلام نے کہا, حضرت حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا, کیا ربنا ظلمنا انفسنا, یہ جملے کہے. کئی لوگوں نے کہا یہ آدم نے جو وسیلے والی بات کہی ہے, وسیلہ جو آدم علیہ السلام نے لگایا وہ صحیح نہیں ہے, اس لیے کہ قرآن کی آیت سے ٹکراتی ہے حدیث ہے, اور جو حدیث قرآن سے ٹکرا جائے وہ حدیث ضعیف ہوتی ہے. میں کہتا ہوں جناب والا, تم لوگوں نے قرآن پڑھا ہی کیا ہے, اس آیت کریمہ کو جو حافظ ہے وہ سن لے. سورہ آراف میں اللہ نے یہ فرمایا, اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, فَقُلْنَا اهْبِطُوا مِنْهَا, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تو ہم نے کہا, فَتَعْقِيبِيَا ہے, علماء فوراً سمجھ جائیں گے, اللہ تعالیٰ فرمایا تو ہم نے کہا, اے آدم اپنی ذریت کے ساتھ زمین پر اتر جاؤ, اندازہ لگاؤ آدم علیہ السلام نے جو آپ جنت میں کلمات کہے تھے وہ ربنا ظلمنا انفسنا تھے, اور جب زمین پر آئے تو آنے کے بعد مصطفیٰ کا وسیلہ لگایا, اللہ تعالیٰ نے ان کی خطا اجتہادی کو معاف کر دیا, وسیلہ لگایا آقا کا, تو اللہ تعالیٰ جانتے کیا فرمایا, حضرت عمر فرماتے راوی حدیث ہے, حوالے تین کتاب کے پیش کیے, وہ فرماتے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حضور کا وسیلہ لگا, تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کیف عرفت محمدا ولم اخلقہ, ارے محمد کو کیسے جانا, ابھی تو میں نے محمد کو پیدا بھی نہیں کیا. سبحان اللہ, ارے بول دو یار, کیسے جانا, ہم نے تو پیدا بھی نہیں کیا. آدم علیہ السلام کہتے مولا, لما نفخت فی من روحی فرفعت راسی فرأیت علی قبائل العرش مکتوبا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ فعلمت انک لم تدرک الاسم الا احب الخلق الیک. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آدم علیہ السلام نے عرض کیا, مولا جب تو نے میرے اندر اپنی طرف سے روح کو ڈالا, میں نے سر کو اٹھایا, آقا علیہ السلام کی شان دیکھو, سر کو اٹھایا تو عرش کے تمام ستون اور کھمبوں پر لکھا دیکھا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. جملے پہ غور کرنا, آدم علیہ السلام کے اندر روح ڈالی گئی, اور روح ڈالنے سے پہلے یہ میرے نبی کی شان یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی رسالت کا چرچا کر رہا ہے. میری بات سمجھ میں آ رہی نا یار, اگر آ رہی تو ایک بار دیوانوں کی طرح بول دو یار. اچھا دیوانہ ایسے بولتا ہے, دیوانہ بولتا ہے محلے کے لوگ جمع ہو جاتے, ایک بار بول دے. جتنے اتھر پتھر یہ سب درخت سب محشر کے دن گواہی دیں گے, مولا یہ تیرے نبی کے دیوانے تھے, اور جہاں نبی کا ذکر ہوتا تھا تیری تسبیح اور پاکی بولا کرتے, سب گواہی دیں گے روز محشر, سب بولیں گے اتھر پتھر سب. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا آدم کیسے جانا, ابھی تو میں نے ان کو پیدا بھی نہیں کیا. آدم نے کہا مولا جب تو نے روح کو ڈالا, سر کو اٹھایا تو عرش کے کھمبوں پر لکھا دیکھا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تو مجھے یقین ہو گیا کہ جس کو تو نے اپنی ماں کے نام کے ساتھ ملایا ہے, جس کو تو نے اپنے نام کے ساتھ ملایا ہے, جملے پہ غور کرنا, جس کو تو نے اپنے نام کے ساتھ ملایا ہے, جس کو تو نے اپنے نام کے ساتھ ملایا ہے, مجھے یقین ہو گیا کہ ساری مخلوق میں تجھے سب سے زیادہ پیارا ہے, سب سے زیادہ محبوب ہے, اس لیے تو بریلی کا تاجدار اس کو محبت کے جذبات کا اظہار کرتا ہے اور کہتا ہے میں تو مالک ہی کہوں گا کہ وہ مالک کے حبیب, یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا. سبحان اللہ.
آدم علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا صدقتا یا آدم، اے آدم تم نے سچ کہا، لولا لما خلقتک یا آدم، اگر وہ نہ ہوتے میں تمہیں پیدا نہ کرتا. معلوم یہ ہوا انسان مصطفیٰ کا شکر کرے کہ اس کی پیدائش ہو رہی ہے تو نور مصطفیٰ کے صدقے ہو رہی ہے، میرے نبی کے وسیلے سے ہو رہی ہے. اسی لیے تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں ہوتے کہاں خلیل و بنا کعبہ و منا، ارے لولا اخباری صاحبی صدقے نے. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے نور کو پیدا فرمایا، آسمان اور زمین کو پیدا فرمایا، ہر چیز کو پیدا فرمایا. وہ پروردگار ہر چیز کو اس نے پیدا فرمایا، اور وہی پروردگار ہے جو جسے چاہتا ہے اسے عزت دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے ذلیل کر دیتا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کی عزت اتنی بڑھائی، اتنا مقام بلند فرمایا کہ مستدرک الصحیحین کی حدیث پاک میں آیا، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان فرماتے ہیں کہ جب آدم علیہ السلام زمین پر آئے، آنے کے بعد زمین پر ان کو وحشت محسوس ہوئے، اس لیے کہ آدم علیہ السلام کی آمد دنیا میں پہلی بار ہو رہی ہے، پہلا انسان دنیا میں آ رہا ہے. یاد رکھو پہلا قدم جہاں پڑ رہا ہے یہ وہ پہلا قدم وہی ہے جس کو ہندوستان کہا جاتا ہے، ہندوستان پر قدم رکھا ہے. اور یہی اور آگے بڑھتے چلو درج منصور کے اندر علامہ جلال الدین سیوطی علیہ رحمہ نے کئی حدیث پاک نقل فرمائی ہے. آج لوگ شجر کاری کر رہے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ نے شجر کاری کس انداز میں کی ہے، درختوں کو کیسے لگوایا ہے معلوم ہے درج منصور کے اندر ہے. آدم علیہ السلام جب ہندوستان سے حج کرنے کے لیے مکہ کی طرف چلے تھے تو جو قدم اٹھایا تھا اور جہاں پر قدم رکھا اللہ تعالیٰ نے وہاں پر باغات اور آبادیوں کو پیدا فرمایا، اور جو فاصلہ ہو گیا وہاں پر جنگل اور ویران کو رکھا ہے، ویرانے کو رکھا ہے. یہ آدم علیہ السلام کے قدموں کی برکت ہے جو آبادیاں نظر آ رہی ہیں، آدم علیہ السلام کے قدموں کی برکت ہے جو درخت لہلا رہے ہیں. اور یاد رکھو آدم علیہ السلام آئے وحشت محسوس ہوئی رب کی بارگاہ میں، عرض کیا مولا وحشت محسوس ہو رہی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بلبل سدرہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کی جسے اشارہ فرمایا، اے جبرائیل جاؤ زمین پر جاؤ، میرے آدم کو وحشت محسوس ہو رہی ہے، خلیفہ میرے خلیفہ کو وحشت محسوس ہو رہی ہے. آخر وحشت کیوں ہو رہی تھی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ آدم علیہ السلام جنت میں تھے، جنت میں فرشتے ہر وقت اللہ کی پاکی بول رہے ہیں، سبحان اللہ کے کلمات بول رہے ہیں، الحمد للہ کے کلمات بول رہے ہیں. اور بات اور یاد رکھو جس انداز میں انسان سانس لینا نہیں چھوڑتا ہے، اگر وہ سو رہا ہے تو سانس لے رہا ہے، کھا رہا ہے تو سانس لے رہا ہے، جو بھی کام چاہتا ہے وہ کر رہا ہے لیکن سانس نہیں چھوڑتا ہے. اگر سانس بند کر دے گا تو اس کا نظام بند ہو جائے گا، اس کا معاملہ ختم ہو جائے گا، یہ آدمی مر جائے گا. اسی انداز میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کے لیے تسبیح کا معاملہ رکھا ہے، اللہ کی پاکی کا معاملہ رکھا ہے. کچھ بھی کرے وہ اللہ کی پاکی بولتے رہتے ہیں، اللہ کی پاکی زور زور سے بولتے رہتے ہیں. میں کہ جنت کے اندر بہت کلمات سنتے رہے لیکن زمین پر آئے تو وحشت محسوس ہوئی. ارے جناب آج اگر کوئی ہندوستان میں رہ رہا ہے تو آج ہمارے کلمات اذان کی وجہ سے رہ رہا ہے، ورنہ ہندوستان میں رہنا دوبھر ہو جائے. آدم علیہ السلام آ گئے زمین پر قدم رکھا وحشت محسوس ہوئے، اللہ تعالیٰ نے حکم دیا اے جبرائیل جاؤ. حضرت جبرائیل علیہ السلام آنے کے بعد کلمات کہہ رہے ہیں، اللہ ہو اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ. انہی کلمات کو کہا ہے، فوراً حضرت آدم علیہ السلام نے سوال کر دیا ماں محمد، یہ محمد کون ہے؟ حضرت جبرائیل نے کہا یہ آپ کے بیٹے ہیں جو سب سے آخری نبی ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ، وحشت محسوس ہو گئی، وحشت دور ہو گئی، کافور ہو گئی. معلوم یہ ہوا اگر اذان کہی جاتی ہے اور اذان میں اللہ کا ذکر ہوتا ہے، مصطفیٰ کا تذکرہ ہوتا ہے، اسی ذکر کی برکت سے انسان کی گھبراہٹ دنیا سے ختم ہو رہی ہے. اگر انسان دنیا میں رہتا ہے اور دنیا میں خاص طور سے اگر ہندوستان میں امن و سلامتی ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اذان کے کلمات سب سے پہلے ہندوستان میں کہلوائے ہیں. وہ جب صغیر کی حدیث پاک ہے، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بیان
فرماتے ہیں کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس بستی میں سویرے اذان کہہ دو وہاں شام تک، اور جس بستی میں شام کو کہہ دو سویرے تک، اللہ تعالیٰ اس بستی سے عذاب کو اٹھا لیتا ہے۔ اب ہندوستان کیوں گہوارہ امن و محبت بنا ہوا ہے؟ اسی لیے تو ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، ہم بلبلے ہیں اس کی یہ گلشن۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر چیز کو پیدا فرمایا، جس کو چاہا اس نے بلندی عطا فرمائی، محبوب کو اتنی بلندی عطا فرمائی، اتنی بلندی عطا فرمائی کہ مستدرک الصحیحین کی حدیث پاک حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان فرماتے ہیں، بیان فرماتے ہیں کہ آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں حضرت جبرائیل آیا اور آنے کے بعد عرض کیا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے آپ کے ذکر کو بلند فرما دیا، بلند فرما دیا۔ آقا علیہ السلام مسکرانے لگے اور مسکراتے ارشاد فرمایا کیسے؟ اور سوال کا مطلب کوئی یہ نہ سمجھے کہ میرے نبی کو معلوم نہیں ہے، ارے سوال کو اللہ بھی قرآن میں کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ پوچھ رہا ہے وما تلک بیمینک یا موسیٰ، اے موسیٰ تمہارے داہنے ہاتھ میں کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے پھر بھی پوچھ رہا ہے، توجہ دلانے کے لیے، نبی کو معلوم ہے پھر بھی پوچھ رہے ہیں توجہ دلانے کے لیے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کس انداز میں بلند فرمایا؟ انہوں نے عرض کیا اس طریقے سے کہ اللہ نے آپ کے ذکر کو اپنا ذکر بنا لیا۔ معلوم کیا ہوا کہ نبی کا ذکر کرو خدا کا ذکر ہوتا رہے گا۔ اتنا بلند فرمایا، کسی کو عزت دیتا ہے، کسی کو ذلت دیتا ہے، عزت و ذلت سب اس کے ہاتھ میں ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہی ہے جسے چاہتا ہے موت کی نیند سلا دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے اسے زندہ فرماتا ہے۔ اس میں دو چار عقیدے کی بات بھی پیش کر دوں، مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے اسے زندہ فرما دیتا ہے، جسے چاہتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے موت کی آغوش میں سلا دیتا ہے۔ اس کی مثال پہلے آپ سنو، انسان کہتا ہے جو مر گیا وہ سنتا نہیں ہے، ارے میں کہتا ہوں بولنے والی زبان خراب ہے، بولنے والی زبان خراب ہے، ورنہ قرآن آؤ، قرآن کے اندر سورہ بقرہ تیسرا پارہ، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا غسل ہوا، سمندر کے کنارے سے دیکھا ایک لاش پڑی ہے، اور وہ لاش پہ جب پانی چڑھتا ہے تو جو مچھلیاں آتی ہیں گوشت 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 کے کھاتی ہے، اور پانی اتر جاتا ہے تو پرندے آتے ہیں اور آنے کے بعد گوشت لوٹ کر گوشت کھا رہے ہیں۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے رب کی بارگاہ میں عرض کیا، ربی ارنی کیف تحیی الموتی، اے میرے پروردگار مجھے دکھا دے تو کیسے مردوں کو زندہ فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اولم تؤمن، اے میرے ابراہیم کیا تمہارا ایمان نہیں ہے اس پر؟ حضرت ابراہیم کہتے مولا بلا کیوں نہیں، ایمان تو ہے لیکن یہ دل بے چین ہے، یہ دل بے چین ہے، ولکن یطمئن قلبی، لیکن میں یہ چاہتا ہوں میرے دل کو سکون مل جائے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا دل کو سکون دلانا ہے تو ٹھیک ہے، فقط اربعۃ من الطیر، چار پرندوں کو پکڑ لو۔ آپ نے چار پرندوں کو پکڑا ہے اور پکڑنے کے بعد رب نے حکم دیا ان کو اپنے پاس رکھو اور رکھنے کے بعد ذبح کرو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ذبح کیا، ذبح کرنے کے بعد خال ادھیڑ دی، خال ادھیڑا، ان کے سروں کو اپنے پاس رکھا، گوشت کو قیمہ قیمہ کر دیا۔ آپریشن کا زہر یہی سے مل گیا کہ اگر ضرورت پڑ جائے اور دل انسان کا بے چین ہو، دل انسان کا بیمار ہو جائے یا انسان کا بدن بیمار ہو جائے تو ضرورت آپریشن کرنا بھی قرآنی حکم ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ذبح کیا، گوشت کو قیمے قیمے کر دیا اور آپس میں ملا دیا، اور ملانے کے بعد اللہ کا حکم ہوا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان میں سے ہر ایک تھوڑا تھوڑا گوشت جو ہے الگ الگ پہاڑیوں پر رکھ دو، الگ الگ پہاڑی پر۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے گوشت کو رکھا ہے، اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے، اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ کوئی خاموش نہیں رہنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے الگ الگ گوشت رکھوایا اور گوشت رکھوانے کے بعد یہ سب مردہ ہو چکے ہیں، یہ پرندے مر چکے ہیں، اندازہ لگاؤ مرا ہوا پرندہ ہے، اس کا گوشت آپس میں مل گیا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سمت عنا یاتین کا سایہ، اے میرے ابراہیم بلاؤ تم بلاؤ گے یہ پرندے دوڑتے ہوئے تمہارے پاس آ جائیں گے۔ اندازہ لگاؤ آپ، یہ پرندے جو مردہ ہو چکے ہیں، یہ پرندے جو مر چکے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بلاؤ
تمہارے پاس دوڑتے ہوئے آئیں گے. تو معلوم یہ ہوا بابا جو پردہ کر گیا وہ تو پاورفل ہے, وہ تو پاورفل ہے, لیکن بلانے والا پاورفل نہیں ہے. بنا کر بلانے والا پاورفل ہوتا تو یہی کہتا ہم یہاں سے پکارے وہاں وہ سنے مصطفیٰ کی سماعت ملا کر. جسے چاہتا ہے اسے موت دیتا ہے, جسے چاہتا ہے اسے زندگی عطا فرماتا ہے. وہ پرندے دوڑتے ہوئے آئے اور آپس میں گوشت الگ الگ ہوا اور اس کے بعد ہڈیاں ملی. اور اس کے گوشت چاہا اور پوست چاہا بھی اللہ تعالیٰ نے اور آ گئے اور پرندے اڑ کر کے چلے گئے. اب دیکھو اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے اسے زندگی عطا فرماتا ہے. اب بتاؤ جب اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے وہ دعا کر رہے ہیں, وہ بلا رہے تو اللہ تعالیٰ مردے کو زندہ فرما رہا ہے. اور ساری دنیا جانتی ہے سب سے افضل اگر کوئی آیا ہے تو وہ کوئی اور نہیں ہے, وہ امنا کا لال ہے, وہ عبداللہ کا ڈارا ہے, وہ ہماری آنکھوں کا تارا ہے, وہ مصطفیٰ کریم ہے جو اللہ کو پیارا ہے. اندازہ لگائے جب آقا نے جب ابراہیم علیہ السلام نے مردوں کو بلایا وہ آ گئے ہیں, آؤ ذرا مصطفیٰ کی بارگاہ میں چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے مردوں کو کس انداز سے بلایا ہے. تو کہاں مردوں کی مثال بعد میں دینا, آؤ آقا کے والدین کی بارگاہ میں چلتے ہیں, حضور کے والدین کا کیا مقام ہے. تو دیکھے الاجبہ والنظائر کے اندر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان فرماتی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم حجت الوداع کے موقع پر تشریف لائے اور آقا علیہ السلام منا گئے, اور منا میں اکیلے خلوت میں جانے کے بعد آقا علیہ السلام آئے, آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے, زار و قطار ہو رہے تھے. صحابہ کرام نے حضور کو روتے ہوئے دیکھا تو صحابہ تو مصطفیٰ کی نقل کرتے ہیں کیونکہ عقل کا استعمال جب آدمی کرتا ہے تو نقصان اٹھا جاتا ہے, اور جب آقا کی نقل کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں بنوا دیتا ہے. یاد رکھو دنیا کے امتحان میں اگر کوئی ہوشیار آدمی کی کاپی کوئی کرتا ہے, کوئی نقل کرتا ہے, اللہ تعالیٰ کامیاب فرماتا ہے. اب اندازہ لگاؤ کوئی جانکار ہے اس کی کاپی کرنے سے انسان دنیا میں امتحان میں کامیاب ہو جاتا ہے. ارے میرا نبی تو ایسا ہے, اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کا جانکار بنا کر دیا ہے. اگر اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے نبی کو ہر چیز کا جانکار, اس پہ کبھی حدیث بتاؤں گا. اور یاد رکھنا جو بھی دلیل یا کوئی بات سمجھ میں نہ آئے ابھی دس دن تو یہی نظر آئے گی, پہلا دس دن یہی ایک دم بنداس, کبھی بھی آئیے لائف ٹائم سروس ملے گی. دس دن لائف ٹائم مت بولو, دس دن سروس ملے گی. ہاں کوئی سوال ہو تو آئیں گے نا ان شاء اللہ. آئیے آئیے علماء کے پاس آنا چاہیے, علماء کے پاس جائیں گے تو ظلماء کے کنٹرول میں نہیں جائیں گے ورنہ ظالم. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم الغیب بنا کر بھیجا ہر چیز کا جانکار. آقا علیہ السلام منا سے تشریف لائے, آنکھوں سے آنسو بہ رہے, صحابہ نے دیکھا رونا شروع کر دیا. روتے روتے صحابہ کرام نے عرض کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رونے کی وجہ کیا ہے؟ آقا نے فرمایا رونے کی وجہ یہ ہے, ابھی میں اپنے والدین کی قبر انور پہ گیا, ابھی والدین کی قبر انور پر گیا, میں نے دعا کی اللہ تعالیٰ نے ان کو قبر سے باہر نکالا, انہوں نے میرا کلمہ پڑھا اور اس کے بعد پھر قبر انور کے اندر نکلے, کلمہ پڑھا اندر چلے. اچھا کلمہ پڑھا تو ایمان والے ہوئے کہ نہیں؟ اگر ایمان والے ہوئے بولو نا یار سبحان اللہ. سنیوں کو بلوانا پڑتا ہے, کرامت کی نہیں بلوانا پڑتا. ارے یہ تو کرامت سے بڑا معجزہ ہے. آقا علیہ السلام کا کلمہ پڑھا, کلمہ پڑھ لیا, ایمان کی حالت آ گئی. اور صحابی جب حضور سے ایمان کی حالت میں ملاقات ہو جائے تو اسے صحابی کہتے ہیں. تب کوئی کھڑا ہو جائے گا مولانا یہ حدیث جو آپ نے پیش کی وہ حدیث صحیح ہے؟ ملک بولے گا حدیث ضعیف ہے, تو آپ کہنا ضعیف حدیث, کمزور حدیث. اگر اس کی تائید قرآن سے ہو جائے تو وہ معتبر ہو جاتی ہے. کہا قرآن سے کیسے؟ کہا دیکھو ابھی ابراہیم علیہ السلام آئے, انہوں نے جب پکارا اللہ تعالیٰ نے چار پرندوں کو زندہ فرمایا,
ان کی پکار پر جب چار پرندہ زندہ ہو سکتا ہے تو میرا نبی تو امام الانبیاء ان کی پکار پر کی والدین زندہ نہیں ہو سکتے. اور آگے بڑھو, قرآن کے اندر ہی موجود ہے, جب یہودیوں نے, جب شرارت کی بنی اسرائیل نے ان لوگوں نے بچڑے کی پوجا کی, اور پوجا کرنے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سزا بتائی اور توبہ کا طریقہ بتایا, تو ان لوگوں نے اس پر عمل کیا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے معذرت چاہنے کے لیے جو ہے طور پر بلایا اور کہا اے موسیٰ 70 لوگوں کو لے کر کے آ جاؤ. چنانچہ 70 کا انتخاب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کیا, اور کرنے کے بعد کوہ طور پر تشریف لے گئے, 70 کو لے کر کے گئے. یہ 70 اتنے ایڈوانس تھے, اتنے ایڈوانس ابھی تک جو ہے سدھرے ہوئے تھے, لیکن وہاں پر گئے تو زبان پہ کلمہ آ رہا ہے لَلُّو مِلَ قَحَتَّنَ اللَّهَ جَهَرَا. ابھی تک ہم اللہ کو بغیر دیکھے ایمان رکھتے تھے, لیکن اب ایمان اس وقت رکھیں گے جب اللہ تعالیٰ کو کھلم کھلا نہ دیکھ لیں. ارے اللہ تعالیٰ کو کھلم کھلا دیکھنا دنیا میں کسی کی بات نہیں ہے, کسی کے بس کی بات نہیں ہے. اگر کوئی دیکھتا ہے تو وہی ہوتا ہے جسے محبوب خدا کہا جاتا ہے. دنیا میں جاگتے ہوئے اللہ تعالیٰ کو جو دیکھتا ہے اسے محبوب خدا کہا جاتا ہے. 16 حدیثیں میرے پاس لکھی ہوئی ہیں, ایک حدیث پیش کر رہا ہوں. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں, یہ حدیث حدیث قدسی ہے. وہ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب سے ارشاد فرمایا, اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, نحلت ابراہیم خلتی وکلمت موسیٰ تکلیما وآتیت علی محمد کفاہا. کفاہ بولتے ہیں بغیر پردہ کسی چیز کو دیکھنے کو. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے محبوب, میں نے ابراہیم کو اپنا خلیل بنایا, موسیٰ کو اپنا کریم بنایا, اور تم کو اپنی زیارت بلا پردہ عطا فرمایا. اللہ تعالیٰ خود فرما رہا ہے, محبوب نے فرمایا میں نے دیکھا, اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں نے دکھا دیا. تو بریلی کے تاجدار نے کہا دیکھنے والا کہہ رہا ہے میں نے دیکھا ہے, دکھانے والا کہہ رہا ہے میں نے دکھایا ہے, تو میں تو یہی عقیدہ بناؤں گا اور یہی کہوں گا اور یہی بردستہ کہوں گا, اور کوئی غیب کیا تم سے نہ ہو بنا جب نہ خدا ہی چھوڑا تم پہ. ستروں نے کہا لمنوں میں لکھا حتن اللہ جا رہا, ایمان نہیں آئیں گے جب تک کھلم کھلا اللہ کو نہ دیکھ. تو اللہ تعالیٰ نے ایک آواز بھیجی, وہ ایک آواز بھیجی 70 کے 70 وہیں پہ ختم مر گئے. موسیٰ علیہ السلام کو کچھ نہیں ہوا. معلوم یہ ہوا جب خدا کا عذاب آتا ہے تو اچھے بچے رہتے ہیں اور کچے پھنسے رہتے ہیں, اچھے بچے رہتے ہیں کچے پھنسے رہتے ہیں. 70 کے 70 مر گئے. موسیٰ علیہ السلام نے رب کی بارگاہ میں عرض کیا, مولا اپنی امت کو کیا وہ دکھاؤں گا, اپنی امت کو کیا میں جا کے جواب دوں گا, ان 70 کو تو امت سے میں چن کر کے لایا تھا, میں کیا بتاؤں گا ان 70 کے بارے میں ان کو. اے مولا بڑی شرمندگی کا سامنا ہوگا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تم مبعثناکم من بعد موتکم لعلکم تشکرون. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرما رہا ہے اے موسیٰ تم کو رسوائی سے بچانا ہے, تم رسوانا ہو جاؤ, اس لیے موسیٰ سن لو ان 70 کو جو میں نے موت کے لیے سلایا ہے. تم مبعثناکم من بعد موتکم, مرنے کے بعد ان کو دوبارہ تمہاری دعا پر زندہ کر رہا ہوں. موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی ہے تو جب 70 زندہ ہو سکتے ہیں, اندازہ لگاؤ موسیٰ علیہ السلام اپنی امت کے سامنے شرمندہ نہ ہو اس لیے 70 زندہ ہو رہے ہیں. ارے میرا نبی تو امام الانبیاء ہے, محشر میں سمجھے جو ہے محشر کے دن لوگوں کے سامنے شرمندہ نہ ہونے پائے, اس لیے اللہ تعالیٰ آپ کے والدین کو زندگی عطا فرمائے. اب اندازہ لگاؤ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا شان. اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے اسے عزت دیتا ہے, اور جسے چاہتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ذلیل فرما دیتا ہے. اور اللہ تبارک کو ایک بار جھوم کر درود پاک پڑھ لیں. صلی اللہ علیہ وسلم میری بات سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ اگر آ رہی تو ایک بار دیوانوں کی طرح بولو یار. مولانا خالی اکیلے بولے کچھ رہ, رشتہ محبت کو اس طرح نبھاؤ, کچھ ہم قدم بڑھائے, کچھ ہم قدم بڑھائے. ایک بار اور بولو یا رسول اللہ, ایسے بولو کہ بچے سے بالغ کا تاجدار کہتا ہے جو نہ بولا ہم غریب ہو قرضہ, یاد اس کی اپنی عادت کیجیے. بولے یا رسول اللہ, جب مگن ہو کے بولے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. آج جس نے یہ نعرہ لگایا اسی کا بیڑا پار ہے نا, باقی تو پھنسا ہوا ہے. صحابہ یہی نعرہ لگاتے رہے اس لیے کامیاب رہے, اور یہ اس نعرے پہ فتوا لگاتے رہے اس لیے غلام بن کے, اور غلامی کی زندگی ان کو پسند ہے, غلام ہی رہیں گے.
ہم کو غلامی پسند ہے مدینے کے تاجدار کو غلامی پسند ہے. برائلی کے تاجدار کا بایا لگ جائے, اجمیر کا بایا, بغداد کا بایا اور غلامی سرمد مدنی سرکار, ہم کو یہ غلامی پسند ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے, اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے, جسے چاہتا ہے ذلیل کرتا ہے. اور یاد رکھو اللہ تعالیٰ کی جو تعریف کرتا ہے اللہ اللہ یا بسم اللہ بسم اللہ کہتا ہے, اس کی بھی کیا تعریف کرتا ہے, اس کا بھی کیا مقام ہے. امام فخر الدین رازی علی رحمۃ الرضوان نے تفسیر کبیر کے مقدمے میں لکھا, فرماتے ہیں ایک بزرگ ہیں جو ہمارے شجرہ میں بھی آتے ہیں, جن کو ابراہیم ابن آدم کہا جاتا ہے. ابراہیم ابن آدم پر زور بزرگ بڑے دیوانے بڑے اللہ والے, اللہ تعالیٰ کے سچے عاشق مصطفیٰ کے سچے غلام. چنانچہ آپ کا طریقہ کار یہ تھا کہ آپ رات میں دروازہ کھول دیتے اور کھولنے کے بعد اللہ کا ذکر کرنے لگتے. ایک مرتبہ دروازہ کھلا, آپ ذکر الٰہی میں مصروف ہو گئے, ایک چور نے دروازہ کھلا دیکھا, اور جب بھی دروازہ کھلتا ہے تبھی میں ایمان لٹیرے بھی آتے ہیں اور شیطان بدماش بھی آتا ہے, تو دروازہ مت کھلنے کو. علم کا دروازہ جو ہے ہمیشہ اپنے پاس بند رکھنا اور اپنے علماء کے پاس پہنچتے رہنا. اس لیے کہ انسان جب اپنے دروازے کو کھولتا ہے, اپنے علماء سے دور جاتا ہے, تبھی جا کے شیطان اس کے اوپر حاوی ہوتا ہے. ابھی آگے آنے والی باتوں میں بات سے واضح کروں گا. چنانچہ ابراہیم ابن آدم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کا تذکرہ کر رہے ہیں, ذکر خدا میں مصروف ہے, دروازہ کھلا ہوا ہے, چور گھر کے اندر داخل ہو گیا, سامان کو سمیٹ لیتا ہے, اور سمیٹنے کے بعد جیسے ہی دروازے کی طرف موڑتا ہے دروازہ بند نظر آتا ہے, بڑا پریشان ہو جاتا ہے, پھر سامان کو رکھتا ہے, پھر مڑتا ہے, دروازہ کھلا نظر آتا ہے, پھر وہ مڑتا ہے, اور مڑنے کے بعد پھر سامان کو اٹھاتا ہے کہ سامان لے کر کے میں بھاگ جاؤں. چنانچہ جیسے ہی مڑا اور مڑنے کے بعد دیکھتا ہے پھر دروازہ بند ہے, پھر سامان کو رکھتا ہے, پھر مڑتا ہے, پھر وہی حال نظر آتا ہے. یعنی جب سامان لے کر کے چلنا چاہتا ہے دروازہ بند نظر آتا ہے, اور جب سامان کے بغیر جاتا ہے دروازہ کھلا نظر آ رہا ہے. بڑا حیران اور پریشان تھا, اسی دوران حافظ غیبی سے آواز آئی. امام فخر الدین رازی علی رحمہ فرماتے ہیں کہ حافظ غیبی سے آواز آئی اور یہ کہا گیا, ارے جو بندہ میرا ذکر کرتا ہے میں اس کے سامان کی حفاظت کیا کرتا ہوں. تو اللہ کا ذکر کرو, سامان کی حفاظت ہوتی رہے گی, مال کی حفاظت ہوتی رہے گی. آج انسان کہتا ہے ہمارا مال اس نے ہڑپ کر لیا, ہمارا مال اس نے کھا لیا. آپ یاد کرو عالم لوگوں کا مال جلدی ڈوبتا نہیں ہے, اس کی وجہ کیا ہے غور کریں گے تو معلوم یہی ہوگا, اللہ اللہ جو بھی کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے سامان کی حفاظت کرتا ہے. اور سامان کیا میاں, قبر میں جائیں گے اگر بچہ اللہ اللہ کر رہا ہے آپ کو قبر میں آرام ملے گا, اگر گانا گایا تو تکلیف ہو جائے گی, اگر جو ہیرو کی نقل کر رہا ہے تو نقصان ہو جائے گا, کرکٹر بن رہا ہے نقصان ہو جائے گا, لیکن اگر اللہ اللہ زبان سے نکال رہا ہے تو جو ہے قبر کے اندر آپ کو آرام ملے گا. دیکھیں امام فخر الدین رازی علی رحمۃ اللہ رضوان ہے, مقدمہ تفسیر کبیر کے اندر لکھتے ہیں, فرماتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کا گزر ایک قبر کے پاس سے ہو رہا ہے, چنانچہ آپ قبر کے پاس سے گزرتے ہیں اور قبر کو دیکھتے ہیں اس پر عذاب ہو رہا ہے. ارے جناب قبر کے اندر کیا ہو رہا ہے نبی کو سب معلوم ہوتا ہے. عیسیٰ علیہ السلام نے دیکھا, اس کے بعد تشریف لے گئے, پھر واپس آئے تھوڑی دیر کے بعد, دیکھا عذاب کا معاملہ ختم ہے, رحمت کے فرشتے حاضر ہیں, جنت کی کھڑکی کھلی ہے. رب کی بارگاہ میں عرض کیا, نبی کو حکمت بھی معلوم ہوتی ہے لیکن لوگوں کو بتانا اس لیے رب کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں, مولا یہ کیا معاملہ ہے, ابھی گیا تھا عذاب ہو رہا تھا, ابھی آیا تو رحمت کے فرشتے ہیں, جنت کی کھڑکی کھلی ہے, آخر اس کی وجہ کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, اے میرے عیسیٰ سنو, یہ آدمی برا تھا, بہت برائی کرتا تھا, لیکن جب اس کا انتقال ہوا, اس کی بیوی امید سے تھی, اب اس کے بعد اس کا بچہ پیدا ہوا اور یہ انتقال کر گیا, اور بچہ اتنا بڑا ہو گیا ہے کہ آج اتنا بڑا ہو گیا ہے کہ اپنے استاد کے سامنے بیٹھ کر کے میرا نام لے رہا ہے, بسم اللہ پڑھ رہا ہے. تو جو بچہ زمین پر میرا نام لیتا ہے, مجھے حیا آتی ہے کہ میں قبر کے اندر اس کے بعد پاس آتا ہوں. معلوم یہ ہوا اللہ کا اللہ کرنے سے, اللہ کا ذکر کرنے سے فائدہ یہ ہوتا ہے, دنیا میں مال بچتا ہے اور قبر کے اندر جا کے عذاب اٹھا لیا جاتا ہے. اور آگے بڑھو, یاد رکھو اللہ اللہ کہنے سے گھر کی بندش بھی ہوتی ہے, اللہ اللہ کرنے سے گھر کی پریشانی بھی دور ہوتی ہے. یہ مسلم شریف کی حدیث پاک ہے, راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, آج بندش کے نام پر آپ کا
کافی خرچ کر دیتے ہیں، لیکن مصطفیٰ نے فوکر کا طریقہ بتایا ہے، مصطفیٰ نے فری میں علاج بتا دیا ہے، بندش کا طریقہ میرے نبی نے بتایا ہے۔ آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، مسلم شریف کی حدیث پاک ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب انسان گھر میں داخل ہوتا ہے اور بسم اللہ نہیں پاتا ہے تو شیطان بھی ساتھ میں داخل ہو جاتا ہے، کھانا کھانے بیٹھتا ہے بسم اللہ نہیں پڑھتا ہے شیطان ساتھ میں شامل ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد اپنے بچوں سے کہتا ہے ارے یہ وہ گھر ہے جہاں رہنے کو ٹھکانا بھی مل رہا ہے اور کھانے کو کھانا بھی مل رہا ہے، لیکن مصطفیٰ فرماتے ہیں اس کے برعکس اگر کوئی بندہ بسم اللہ پڑھ کر گھر میں داخل ہوتا ہے تو اس کے گھر میں شیطان داخل نہیں ہوتا ہے، اور بسم اللہ اللہ کے کل اللہ کا نام ہے، اللہ کے نام سے گھر میں بندہ داخل ہو گیا، گھر کی بندش ہو جاتی ہے، کھانا کھانے بیٹھا اللہ کا نام لے لیا کھانے کی بندش ہو گئی ہے، اور بندش کی بات آئی ہے تو ایک اور بات بتاتا چلو، رات کے وقت جو ہے ہم لوگ موبائل میں چیٹنگ تو کر رہے ہیں لیکن مصطفیٰ کی تعلیم پہ ذرا عمل کر کے تم دیکھو مصطفیٰ پیارے نے کیا ذہن دیا ہے۔ آقا فرماتے ہیں وہ جو ہے درے منصور کی حدیث پاک ہے، حتی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ارشاد فرماتے کہ آقا نے فرمایا ہے جو بندہ آیت الکرسی شریف سوتے وقت پڑھ لیتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے اور اس کے بازو والے گھر کی حفاظت فرماتا ہے، چوری سے بھی حفاظت فرماتا ہے، جلنے سے بھی حفاظت فرماتا ہے، یہ سب برکتیں ہیں اللہ کا نام لینے کی، یہ سب برکتیں اللہ کا ذکر کرنے کی۔ لیکن اب یہاں سے ایک بات میں شارٹ میں بولتے چلتا ہوں آپ کی بارگاہ میں، دیکھیں اللہ تعالیٰ کا ذکر ہمیشہ ہوتا رہا، اللہ کی وحدانیت کے لوگ ہمیشہ قائل ہے، لیکن کچھ لوگ آج دیکھو اگر اپنا نہیں ہے اینٹی ہے، اینٹی مسلم غیر مسلم کو اگر سجا کے پوچھو سب کا مالک کون ہے تو بردستہ کہتا ہے سب کا مالک ایک ہے، سب کا مالک ایک تو مانتا ہے لیکن اس وحدانیت کو وہ توڑ دیتا ہے کیونکہ سر کہیں اور جھکا دیتا ہے، لیکن مومن کی شان یہ ہوتی ہے ہر در پہ سکے جھکے سر، یہ میری شان نہیں ہے، سامان تجارت میرا ایمان نہیں ہے، لیکن یاد رکھو سب سے پہلے اللہ کے علاوہ آگ کی پوجا ہوئی ہے، اور وہ آگ کی پوجا کس انداز میں ہوئی ہے، آگ کی پرستش کس انداز میں ہوئی ہے، تفسیر روح البیان کے اندر علامہ اسماعیل حقی علی رحمۃ اللہ عثمان نے لکھا، وہ ارشاد فرماتے ہیں جب اقلیمہ کے بارے میں، اقلیمہ آدم علیہ السلام کی بیٹی ہے اور آپ کے دو بیٹے ہیں، ایک کا نام حابیل ہے ایک کا نام قابیل ہے، اقلیمہ سے رشتہ کرنے کے تعلق سے وہ آپس میں جھگڑ پڑے، یاد رکھو لڑکی کی وجہ سے بھائی بھائی میں جھگڑا ہوتا ہے، باپ بیٹے میں جھگڑا ہوتا ہے، تو یاد رکھو مصطفیٰ نے اسی لیے فرمایا ہے میں نے اپنی امت کے اوپر دنیا کے بعد سب سے زیادہ نقصان دے اگر کوئی چیز دیکھی ہے تو وہ عورت کو دیکھا ہے، یہی عورت جو جنتی بنا سکتی ہے، یہی عورت چاہے تو جہنمی بنا دے، اور یاد رکھو ایک عورت چار مردوں کو پھنسا سکتی ہے اور ایک عورت چار مردوں کو بچا سکتی ہے، کون کون چار مرد ہے؟ شوہر ہے، اس کا باپ ہے، اس کا بیٹا ہے اور اس کا بھائی ہے، اگر وہ عورت نیک ہوگی ان چاروں کو جنت میں لے کے جا سکتی ہے، اگر عورت برباد ہو گئی تو یہ چاروں پھنس جائیں گے، رب تعالیٰ کی بارگاہ میں اللہ تعالیٰ پوچھے گا تو کیوں برباد ہو گئی، تو کہے گی مولا میرے باپ نے میری حفاظت نہیں کی تھی، میرے بھائی نے میری حفاظت نہیں کی تھی، اور میرے بچے نے بھی کچھ نہیں کہا تھا، اور تو اور مولا میرا شوہر تو میرا نکہبان تھا وہ بھی کچھ نہیں بولتا تھا، میں بے پردہ گھما کرتی تھی، یاد رکھو یہ چاروں پھنس جائیں گے، لیکن اگر عورت نیک ہوگی تو خدا کی قسم وہی عورت جنت میں بھی لے کے جا سکتی ہے، اسی لیے تو مصطفیٰ نے فرمایا ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے، تو ماں اپنے کو سوچے کتنا بڑا مقام ہے۔ بہر کے اقلیمہ کے بارے میں دونوں بھائی آپس میں لڑ پڑے، اور لڑنے کے بعد دونوں نے شادی کا معاملہ رکھا، حضرت آدم علیہ السلام نے کسوٹی دی، چاہتا تو اللہ تعالیٰ فیصلہ فرما دیتا لیکن دنیا کو ذہن دے رہا ہے کہ دنیا میں کیسے فیصلہ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ نے حکم دیا اے آدم دونوں بیٹوں سے کہو قربانی پیش کرے، چنانچہ آدم علیہ السلام نے دونوں بیٹوں سے قربانی پیش کرنے کے لیے کہا، اور پچھلے حضور کی امت سے پہلے جتنی امتیں تھیں قربانی کا معاملہ یہ ہوتا تھا، چاہے وہ گوشت ہو اور چاہے گوشت کے علاوہ کوئی اور سامان ہے، سب کو اٹھا کر کے پہاڑ پر رکھنا پڑتا تھا، اگر قربانی مقبول ہوتی آسمان سے آگ آتی اور آنے کے بعد اس کو کھا جاتی، اور اگر قربانی مردود ہوتی آسمان سے آگ نہ آتی۔ اب دونوں بھائیوں کا جھگڑا ہوا، آدم علیہ السلام نے کہا قربانی پیش کرو، دونوں نے قربانی
قربانی پیش کی، حابیل کی قربانی اللہ تعالیٰ نے قبول فرما لی، آ گئی اور کھا کر کے چلی گئے، لیکن قابیل کی قربانی مردود ہو گئی۔ اب قابیل ٹینشن میں پھرنے لگا، اور جب بندہ ٹینشن میں جو ہوتا ہے نبی سے جو دور ہوتا ہے، اللہ کے محبوب بندے سے دور ہوتا ہے، اور جو نبی کے فیصلے کو نہیں مانتا ہے، دیکھو جو نبی کے فیصلے کو نہیں مانتا ہے کہاں کہاں پریشان ہوتا ہے اور کہاں کہاں کی ٹھوکرے کھاتا ہے۔ اسی لیے تو کہنا پڑتا ہے لیکن تسبیح جو لگاتے ہیں ہر سو کتنے ملعون نظر آتے ہیں ان کے چہرے، اور کہہ گئے بائلی سے مجھے میرے مٹ گئے، مٹتے ہیں مٹ جائیں گے، آتا تیرے نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا۔ بہر گئے جو ہے قابل نے اعتراض کیا اور ٹینشن میں پورے میں پھرنے لگا، اور جب ٹینشن میں ہوتا ہے انسان تبھی آتا ہے شیطان اور کرتا ہے اپنا کام اور برباد کرتا ہے انسان کو۔ آ گیا شیطان اور آنے کے بعد ہمارا نوجوان بھی ٹینشن میں ہوتا ہے تو کہتا ہے شراب پی لو ٹینشن دور ہو جائے گا۔ ارے بابا شراب پینے سے ٹینشن نہیں دور ہوتا ہے، کینسر کا ٹینشن بڑھ جاتا ہے، بیوی کا ٹینشن بڑھ جاتا ہے، بچوں کا ٹینشن بڑھ جاتا ہے۔ اگر شراب پینا ہے تو محبت رسول کی شراب پیو، اگر شراب پینا ہے اللہ تعالیٰ کے فرمان پر عمل کرنے کی شراب پیو، اگر شراب پینا ہے اولیاء کی محبت کا شراب پیو۔ آپ یاد رکھو کہ وہ ٹینشن میں ہو گیا قابل اور ادھر ادھر پھرنے لگا، آ گیا شیطان، اور شیطان آنے کے بعد کہتا ہے، شیطان آنے کے بعد کہتا ہے جانتے وہ آگ کیوں آئی تھی؟ آگ آنے کی وجہ یہ تھی کہ حابیل آگ کی پوجا کرتا تھا، آگ کی پرستش کرتا تھا، اس لیے آگ آ گئی، تو پوجا نہیں کرتا ہے اس لیے آگ نہیں آئی۔ اب قابیل کا ایمان برباد ہو گیا، نبی سے جو ہو بے گانا اسے دل سے جدا کر دے، پدر مادر برادر مات اٹھا ان وقت فدا کر دے، نبی سے بے گانا ہو گیا تھا نبی کا بیٹا، پوجا کرنے لگا برباد ہو گیا۔ اور آگ یاد رکھو آگ اس انداز میں آگ کی پوجا شروع ہوئی، اور بخاری شریف کتاب التفسیر کی حدیث پاک، اور لوگ مجسمے بنا بنا کر کب پوجا کرنا شروع کیے ہیں تو بخاری شریف کتاب التفسیر کے اندر حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے، اور خود قرآن مقدس کے اندر پانچوں کا تذکرہ ملتا ہے۔ کہتے نوح علیہ السلام جن کا نام عبد الغفار ہے، اور کچھ لوگوں نے یشکر بتایا ہے، نوح تو آپ کا لقب ہے اس لیے کہ آپ اپنی قوم کے حالات پر زیادہ رویا کر دیتے ہیں، اس لیے آپ کو نوح کہا جاتا ہے۔ بہرکہ آپ کے زمانے میں پانچ لوگ تھے، ایک کا نام تھا نصر، ایک کا نام بت تھا، ایک کا نام یبوس تھا، ایک کا نام یعوق تھا، اس طریقے سے پانچ لوگ تھے، بڑے اچھے مانے جاتے تھے ان کے درمیان۔ چنانچہ پانچوں مر گئے، جب ان کا انتقال ہو گیا، ان کے انتقال کرنے کے بعد لوگ ان کی محبت میں خوب رونے لگے۔ اور یاد رکھو شیطان دو طریقے سے حملہ کرتا ہے، یا تو نفرت کے وقت حملہ کرتا ہے، اتنا حملہ کر دیتا ہے کہ خارجی بنا دیتا ہے، اور کبھی محبت کے نام پر حملہ کرتا ہے، اتنا حملہ کرتا ہے کہ نافذی بنا دیتا ہے۔ اگر محبوب رکھتا ہے انسان تبھی جا کر کے اہل سنت اور جماعت بنا کر رہا ہے، تو یاد رکھے شیطان نے حملہ کیا، اور شیطان نے ان لوگوں کو بتایا تم لوگ ان پانچوں سے محبت کرتے ہو، میں ایک طریقہ بتاتا ہوں، اس طریقے پر عمل کرو، ان کی محبت کی یاد تازہ ہو جائے گی۔ اور وہ طریقہ یہ ہے کہ ان کا مجسمہ بناؤ، اور بنانے کے بعد ان کی عبادت کرو۔ چنانچہ ان پانچوں کا مجسمہ بنایا گیا، اسی لیے اعلان فرماتے ہیں تصویر چاہے عکسی ہو چاہے دستی حرام ہے، اس لیے کہ آگے چل کے معاملہ بگڑنے کا خدشہ ہے، آدمی بہت زیادہ ہو سکتا ہے پرستش کرنا شروع کر دے، عبادت کرنا شروع کر دے، اس لیے آقا علیہ السلام نے اس سے منع فرمایا ہے۔ بہر کے پانچوں کا مجسمہ بنا ہے، اور بننے کے بعد یہ جنریشن جو تھی خالی دیکھ کر کے تسلی حاصل کر لیتی، لیکن جب وہ جنریشن چلی گئی دوسری نئی نسل آئی، نئی جنریشن آئی، تو شیطان نے ان کو ذہن دیا، ارے تمہارے باپ دادا خالی دیکھتے ہی نہ تھے بلکہ ان کی پوجا بھی کرتے تھے، اس طریقے سے ان کی پوجا شروع ہو گئی، ایمان برباد ہو گیا۔ تو نفرت میں بھی ایمان برباد ہوتا ہے، محبت میں بھی ایمان برباد ہوتا ہے، اس لیے تاریخ ابن عساکر کی حدیث پاک ہے، مولا کائنات باب العلم حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم بیان فرماتے ہیں کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا علی تمہاری مثال عیسیٰ علیہ السلام کی طرح ہے، کہ عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں دو قوم ہلاک اور برباد ہو گئی، یہودی کے ان لوگوں نے نبی نہیں مانا، وہ برباد ہو گئے نفرت کی وجہ سے، اور عیسائی اتنی محبت کر بیٹھے کہ یا تو اللہ
کا بیٹا مان لیا تو اس طریقے سے محبت میں نقصان ہو گیا. تو آقا نے فرمایا علی تمہاری محبت جو ہے تمہارا معاملہ عیسیٰ کی طرح ہے, ان سے نفرت سے ایک قوم برباد ہوئی ہے, ایک محبت سے برباد ہوئی ہے. تو علی تم سے نفرت کرنے والی ایک قوم برباد ہوگی اور وہ قوم وہ ہوگی جس کو خارجی کہا جائے گا, اور تم سے ایک محبت میں برباد ہو جائے گی وہاں جسے ناقصی کہا جائے گا, اور جو درمیان میں چلیں گے اسے ہی تو اہل سنت کہا جائے گا. اسی لیے اعلیٰ نے صاف فرماتے ہیں اہل سنت کا ہے میرا پار اصحاب الرضا, نجم ہے اور ناؤ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے, اور جسے چاہتا ہے ذلت دیتا ہے, اور جسے چاہتا ہے پاور فل بنا دیتا ہے, اور جسے چاہتا ہے بلندیاں بڑا برفع بعضهم درجات درجہ بلند فرما دیتا ہے. تو اس طریقے سے شرک کا آغاز ہوا. میں تو چاہ رہا تھا کہ کافی لمبا کھینچوں لیکن وقت کی پابندی کرنا ضروری ہے نا. دوران بیان اگر غیر شرعی کلمات نکلے ہوں تو استغفر اللہ ربی کو سے معتبلے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رب و رسول. السلام علیکم.